پریشان ہے ہمارا ہندوستان، اے آنے ہمارا ہندوستان، اے در نہ دے گا ہندوستان، اے لڑ کر رہے گا ہندوستان، پریشان ہے ہمارا ہندوستان، اے جانے ہمارا ہندوستان، مر کے لیں گے ہندوستان، مر گئے تو ہندوستان، میرے خون سے لکھنا ہندوستان، اے جانے ہمارا ہندوستان، اے پیارا پیارا ہندوستان، پریشان ہے ہمارا ہندوستان، آباد رہے گا ہندوستان، اے جھوم کے بولو ہندوستان، تم تھک کے گئے کیا ہندوستان، تم تھک کے گئے کیا ہندوستان، تم ڈرے گئے کیا ہندوستان، ارے اونچا بولو ہندوستان، ارے جھوم کے بولو ہندوستان، اے پیارا پیارا ہندوستان، اے جان ہمارا ہندوستان، اے ڈٹا رہے گا ہندوستان، اے لڑتا رہے گا ہندوستان، اے پیارا پیارا ہندوستان، اے جان ہمارا ہندوستان، اے جان ہمارا ہندوستان، اے جان ہمارا ہندوستان، اے پیارا پیارا ہندوستان، اے جان ہمارا ہندوستان، اے جان ہمارا ہندوستان، اے جان ہمارا ہندوستان، اے جیش ہمارا ہندوستان، اے جیش ہمارا ہندوستان، اے جیش ہمارا ہندوستان، ابھیمان والا ہندوستان، اے گاندھی والا ہندوستان، اے گاندھی والا ہندوستان، اے پیارا پیارا ہندوستان، آباد رہے گا ہندوستان، اے بتا رہے گا ہندوستان، اے جان ہمارا ہندوستان، اے پیارا پیارا ہندوستان، اے پیارا پیارا ہندوستان، اے پیارا پیارا ہندوستان، اب آپ لوگوں کو بولنا ہے زندہ باد، ٹھیک ہے آپ لوگ بولیں گے؟